बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस फल की बात करेंगे वो है जामन। जामन एक इंतहाई सस्ता और बआसानी हासिल होने वाला फल है। इस फल की आमद मौसम बरसात में होती है और इसी मौसम में इसका इख्तिताम भी हो जाता है। ये फल शुमाली पाकिस्तान से लेकर जनूबी हिंद तक आम पाया जाता है। जामन का शुमार मौसम गर्मा के इंतहाई मुफीद फलों में होता है, इसलिए इसके खाने की खास तायद की जाती है। और सिर्फ जामन ही नहीं, बल्कि जामन की गुठलियां और पत्ते भी बहुत फायदेमंद हैं। अक्सर लोग जामन की गुठलियां रख लेते हैं ताकि ज़रूरत के वक्त उन्हें पीस कर इस्तेमाल किया जा सके। जामन में कैल्शियम, पोटाशियम, आयरन, सोडियम, विटामिन सी और बी, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फास्फोरस, फोलिक एसिड और पानी जैसे दीगर अहम ग़िज़ाई अज्जा मौजूद हैं जो इंसानी जिस्म के लिए निहायत ज़रूरी हैं। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान के लिए फलों और सब्जियों की सूरत में जो नेमतें अता फरमाई हैं, उनकी एक बड़ी खूबी यह है कि ये अपने मौसमी तकाज़ों के आइनादार होते हैं। चूँकि हमारे यहाँ मौसम बरसात में जिस्म में तेज़ाबियत बढ़ जाती है, जिसके नतीजे में सर बोझल महसूस होता है, पेट में गरानी महसूस होती है, जी मतलाता है और कै आती है। मौसम बरसात में अक्सर व बेशतर देखा गया है कि ज़रा पेट भर कर खाना खाया तो मैदा बोझल हो जाता है और दस्त लग जाते हैं, निज़ाम हज़म खराब हो जाता है। इस तरह मौसम बरसात के मुख्तसर मौसम में होने वाला ये फल जामन न सिर्फ बढ़ी हुई तेज़ाबियत को ख़त्म करता है, बल्कि निज़ाम हज़म की इस्लाह भी करता है। रतूबाती कै और जी मतलाने के अवारजात में मुफीद है। ऐसे दस्त जो मौसम बरसात में रतूबात की वजह से हो जाते हैं, उनके लिए जामन का इस्तेमाल एक मुफीद ग़िज़ाई दवाई का दर्जा रखता है। मौसम बरसात में जामन इस्तेमाल करने वाले तेज़ाबियत के नतीजे में और फसाद खून से होने वाले फोड़े फिंसियों से भी महफूज रहते हैं। जामन का बतौर फल और ग़िज़ाइयत से भरपूर होना एक अलग बात है, मगर यह मुतअद्दिद अवारजात में इलाज का काम भी देता है। इस तरह जामन को उन फलों में शुमार कर सकते हैं जो ग़िज़ाई और दवाई दोनों फ़वाइद से मालामाल हैं। तो जामन के मज़ीद फ़वाइद जानने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो हमारे चैनल उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। दोस्तों, जामन कुव्वत बा बढ़ाता है, भूख बढ़ाता है, सफरावी दस्तों को तस्कीन देता है और बंद करता है, गर्म मिजाज के हामिल मर्दों ख़वातीन के मैदा और जिगर को कुव्वत देता है, मादे मनविया को गाढ़ा करता है, तेज़ाबियत का खात्मा करता है, खून की कमी को पूरा करता है और मुसफ़ा खून भी है। पेशाब की जलन में इंतहाई मुफीद है। मैदे के जख्म और आंतों के वर्म इसके इस्तेमाल से ठीक हो जाते हैं। चेहरे का रंग निखारता है, रात को सोते हुए मुंह से पानी बहने की शिकायत को दूर करता है, सीने की जलन के लिए इंतहाई मुफीद है। जामन के इस्तेमाल से खून का गाढ़ापन और बढ़ती हुई मौसमी तेज़ाबियत खत्म हो जाती है। इसी सबब यह खून के सरतान में भी फायदेमंद करार दिया गया है। अपने सर्दो खुश्क मिजाज के सबब जिस्म की फालतू रतूबात को जज़ब करता है, जिगर और तिल्ली के वर्म में अच्छे असरात जाहिर करता है। जामन के कीमियाई तजिया के मुताबिक इसमें फौलाद भी पाया जाता है। पूरे साल में चाहे एक जामन ही क्यों ना खाना पड़े, जरूर खाएं, क्योंकि रोजमर्रा खुराक के जरिए मैदा में जमा होने वाले बाल किसी शय से गलते या हजम नहीं होते, लेकिन सिर्फ एक जामन का खाना इनको गलाकर हजम कर देता है। इसके अलावा भी इसके मुतअद्दिद फवाइद हैं, जैसा कि दांत और मसूड़े मजबूत करता है, विटामिन सी और एंटी बैक्टीरियल खसूसियात का हामिल ये फल दांतों के लिए बेहद मुफीद है। जामन का शरबत पीने या इसका रस दांतों पर लगाने से दांतों से मुतल्लिका तमाम मसाइल को दूर किया जा सकता है। और जामन में विटामिन सी का कुदरती खजाना है, इसलिए जिन लोगों को विटामिन सी की कमी के नतीजा में मसूड़ों से खून आता है, जामन के इस्तेमाल के साथ इसके पत्तों से भी इस्तेफादा करें, क्योंकि जामन के पत्ते और दरख्त भी काम आते हैं। मसूड़ों से खून आने की सूरत में जामन के पत्तों को पानी में जोश देकर थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारे करना मुफीद है। जामन की लकड़ी का कोयला पीसकर कदरे नमक और स्याह मिर्च मिलाकर मंजन की तरह इस्तेमाल करने से दांत और मसूड़े मजबूत होते हैं। इसी तरह शुगर के मरीजों के लिए जामन के इस्तेमाल निहायत जरूरी है। जामन खून में शुगर की मिकदार बढ़ने से रोकता है, तभी शुगर के मरीजों को रोजाना जामन खाने का मशवरा दिया जाता है। शुगर के मरीजों को इससे भरपूर इस्तेफादा करना चाहिए। इसके अलावा जामन की गुठलियां भी शुगर के मरीजों के लिए बेहद मुफीद हैं। इत्तबा सदियों से जामन की गुठली का सफूफ बनाकर शुगर में बतौर दवा इस्तेमाल कराते रहे हैं, जो इंतहाई मौसर है। होम्योपैथिक तरीके इलाज में शुगर की दवा जामन ही से तैयार होती है।
جامن کے استعمال اور غذائی احتیاط ہی سے زیادہ تر شوگر کنٹرول ہو جاتی ہے۔ شوگر کے مریض اگر کبھی کبھار آم کھا لیں تو اس کے بعد جامن کھانے سے شوگر لیول اعتدال پر رکھا جا سکتا ہے۔ نیز اس سے آم کی حدت بھی معتدل ہو جاتی ہے، لیکن بہتر ہے کہ شوگر کے مریض آم سے پرہیز کریں یا انتہائی کم مقدار میں کھائیں۔ اسی طرح جامن میں موجود وٹامن سی اور آئرن کی کثیر مقدار ہیموگلوبن کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ ہیموگلوبن خون میں آکسیجن کو ملاتا ہے جس سے خون کا رنگ سرخ ہو جاتا ہے، پھر اسے جسم کے تمام حصوں تک پہنچنے میں مدد کرتا ہے، جس سے چہرہ صاف اور جلد چمکدار ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جامن انسان کو دل کی بیماریوں سے بچاتا ہے کیونکہ اس میں پوٹاشیم بڑی تعداد میں موجود ہے۔ 100 گرام جامن میں 55 ملی گرام پوٹاشیم ہے جو دل کی بیماریوں، ہائی بلڈ پریشر اور سٹروک وغیرہ سے محفوظ رکھتا ہے۔ جامن کا باقاعدگی سے استعمال شریانوں کو سخت ہونے سے روکتا ہے۔ اس کے علاوہ جامن کی گٹلیوں کو دھوپ میں خشک کر لیں، پھر صفوف بنا کر اور صبح نہار منہ اور رات سونے سے قبل یہ صفوف چائے والا آدھا چمچ کچھ عرصہ استعمال کریں۔ انشاءاللہ 15 دن کے اندر اندر مرض جریان جاتا رہے گا۔ جامن کے اندر اللہ تعالیٰ نے متعدد بیماریوں کے ساتھ لیکوریا کا علاج بھی پوشیدہ رکھا ہے۔ لیکوریا کے مرض میں جامن کی گٹلیاں 50 گرام باریک پیس لیں اور اس میں کشتہ بیضہ مرغ 10 گرام شامل کر لیں۔ یہ صفوف 2 سے 3 گرام عمر کا لحاظ رکھتے ہوئے پڑیاں بنا لیں اور صبح نہار منہ اور شام 5 بجے دودھ یا سادہ پانی سے استعمال کریں۔ یاد رکھیں، ماہواری کے دنوں میں استعمال نہیں کرنا۔ اکثر خواتین کے لیے 20 دن کے استعمال کافی ہو جاتا ہے۔ خواتین میں کثرت حیض کو کنٹرول کرنے کے لیے جامن کے پتے سائے میں خشک کر کے صفوف بنا لیں اور روزانہ صبح نہار منہ 1 چمچ ہمراہ تازہ پانی استعمال مفید ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایکنی کے لیے روزانہ رات کو جامن کی گٹلی پیس کر دودھ میں ملا کر لگانے سے ایکنی ختم ہو جاتی ہے، اور داغ دھبوں سے نجات کے لیے جامن کی گٹلی کا پاؤڈر، لیموں کا رس، بیسن، بادام کا تیل اور ارک گلاب چند قطرے ملا کر چہرے پر لگائیں۔ جب سوکھ جائے تو دھو لیں، اس سے آپ کا چہرہ صاف و شفاف ہو جائے گا اور داغ دھبے بھی ختم ہو جائیں گے۔ آئلی سکن کے لیے جامن گٹلی سمیت پیسے ہوئے جو کا آٹا، آملہ کا رس اور ارک گلاب ملا کر فیس ماسک کے طور پر استعمال کریں۔ جب سوکھ جائے تو دھو لیں۔ اگر منہ میں چھالے بنے ہوں تو جامن کو نمک کے بغیر استعمال کیا جائے تو جامن نقصان دہ بیکٹیریا کے افعال کو کمزور کر دیتا ہے اور منہ کے اندر بننے والے چھالوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اسی طرح منہ کے دیگر زخموں میں جامن کی چھال کے جوشاندے کو ٹھنڈا کر کے اس سے غرارے کرنے سے منہ کے زخم جاتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جامن کو رطوباتی قے اور جی متلانے کے عوارضات میں مفید پایا گیا ہے۔ قے کو ختم کرنے کے لیے پکے ہوئے جامن کا شربت بنا کر پینے سے پیاس کو تسکین ملتی ہے اور قے رک جاتی ہے۔ اسی طرح جامن کے نرم پتے پانی میں پیس کر شیرہ نکال لیں، پھر اس میں شکر ملا کر پئیں۔ اس سے جاری خون رک جائے گا اور خونی بواسیر کی بیماری میں آنے والا خون بھی رک جاتا ہے۔ اور جن لوگوں کو بواسیر کے مسئلے ہوں وہ جامن کے چھلکے کو پتھر پر گھس کر دن میں 2 مرتبہ بواسیری مسوں پر لگائیں تو مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ جامن کا تر و تازہ چھلکا 1 تولہ ادھ پاؤ پانی میں ملا کر چھان کر چند روز صبح و شام پینے سے مرض سوزاک میں بھی فائدہ ہوتا ہے۔ اگر کسی کی آنکھوں سے پانی نکلتا ہو یا موتیا آ رہا ہو تو جامن کی گٹلی خشک کر کے باریک پیس لیں اور صبح و شام 3 ماشا سادہ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ اس سے آنکھوں سے پانی بہنا بند ہو جائے گا اور موتیے سے بھی محفوظ رہیں گے انشاءاللہ۔ اسی طرح آواز کی خرابی، مثلاً بھاری پن یا گلے کی خرابی کی صورت میں جامن کی گٹلیوں کے صفوف میں شہد ملا کر گولیاں بنا کر استعمال کی جائیں تو فائدہ ہوتا ہے۔ اور اگر دمہ یا کھانسی کا مسئلہ ہو تو جامن کے درخت کا چھلکا 2 تولہ آدھے کلو پانی میں جوش دیں۔ جب 1 پاؤ پانی باقی رہ جائے تو 4 رتی نمک ملا کر صبح و شام پینے سے مرض دمہ اور کھانسی میں فائدہ دیتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ وزن میں کمی لانا چاہتے ہوں اور موٹاپے کا شکار ہوں تو وہ جامن کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کیونکہ جامن میں موجود فائبر دیر تک بھوک نہیں لگنے دیتا، جس کی وجہ سے جامن وزن کو بڑھنے سے روکتا ہے اور اسے کنٹرول میں بھی رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ جامن کے پھول خشک کر کے خوب باریک پیس لیں۔ اس صفوف کو روزانہ 2 مرتبہ 1 چٹکی استعمال کرنے سے نکسی رک جاتی ہے۔ اب ہم آپ کو جامن کا سرکہ بنانے کا طریقہ بتاتے ہیں۔ اگر آپ یہ سرکہ روزانہ کچھ مقدار میں استعمال کریں تو بہت سی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ جامن کا رس حسب ضرورت نکال کر مٹی کے گھڑے میں ڈال کر اچھی طرح بند کر کے دھوپ میں رکھ دیں۔ اس میں تھوڑی سی پیسی ہوئی رائی بھی ڈال دیں اور 2 ماہ تک پڑا رہنے دیں۔ 2 ماہ بعد گھڑے میں جو کچھ ہو چھان لیں۔ جامن کا سرکہ تیار ہے۔ یہ سرکہ معدہ اور آنتوں کو طاقت دیتا ہے۔
اس سے نہ صرف نظام ہاضمہ صحیح رہتا ہے بلکہ غذا بھی جلد ہضم ہوتی ہے۔ جامن میں فولاد کی موجودگی کی وجہ سے خون کے سرخ ذرات کی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ دوستوں میں امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر کے اپنی پسند کا اظہار کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ۔